बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंता तजअलुल हज़्ना इज़ा शि'ता सहलन रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बलन आमीन या रब्बल आलमीन। आयत सूरह गाशिया की हमने आयत नंबर 13 तक पढ़ ली थी। अब उसके बाद हम आयत नंबर 14 से इंशाल्लाह शुरू करेंगे। व अकवाबुम मौदुआ। अब यहाँ पर जो हम जिक्र पढ़ रहे हैं, कौन सा जिक्र पढ़ रहे हैं? जन्नत आलिया का, यानी कि जो सबसे बड़ी जन्नत है, ऊंचाई पर जो जन्नत है उसका हम जिक्र पढ़ रहे हैं। तो उसमें क्या क्या होगा, ये सारी चीजें हम देख रहे थे कि उसमें क्या कैसी कैसी चीजें होंगी, कैसी कैसी नेमतें होंगी, कैसी कैसी आसाइशें होंगी। तो वहां पर जो हमने देखा वो क्या है कि वहां पर चश्मे जारी होंगे, तखत होंगे ऊंचाई पर, और फिर उसके आगे आ रहा है आयत नंबर 14 में अकवाब मौदुआ। सागिर, अकवाब कौब को कहते हैं, कौब यानी कि ग्लास, जार या ग्लास, ग्लास रखे हुए होंगे। मौदुआ सजे हुए, यानी कि कतार में रखे हुए। अब जैसे कि हम ट्रे में जब कोई मेहमान आते हैं तो हम कैसे ग्लासेस ट्रे में रखते हैं लाइन से सजाकर, तो इस तरीके से वहां पर सागिर, जो अकवाब सागिर भी कहते हैं उर्दू में, फसी उर्दू में, यानी कि पीने वाले जो ग्लास होते हैं, बड़े ही खूबसूरत जो ग्लास होते हैं उसको कहते हैं। तो यहाँ पर ग्लास होंगे रखे हुए कि यहाँ, यानी कि ऐसी बात नहीं है कि अब पीने की सारी चीजें और ग्लास ढूंढने की जरूरत पड़े। अब घरों में अक्सर ऐसे होता है कि ग्लास ढूंढना पड़ता है, बच्चे कहीं भी रख देते हैं, फिर ग्लास ढूंढ रहे हैं, ग्लास का है। यहाँ पर ऐसा नहीं है, बल्कि हमारे आसपास सारी चीजें रखी हुई हैं और फिर ग्लासेस भी सजे हुए हैं कि इंसान क्या करे, जाए और जो चाहे, जिस तरीके की उसको चीज की हाजत पेश हो रही है, जैसे कि शहद है, दूध है, अलग अलग किस्म के शरबत है, जो उसकी हाजत है, जो उसका दिल चाह रहा होगा, फिर वो उसको उसको जाने की भी जरूरत नहीं है, बल्कि वहां पर गुलाम होंगे और लाकर वो आपको सर्व कर रहे होंगे। देखिए क्या ही इज्जतें आपको बख्शी जाएगी। कि ये किस लिए है कि जो जिन्होंने दुनिया में हार्ड वर्किंग की, जिन्होंने अल्लाह को पाने के लिए, अल्लाह की रजा के लिए कोशिशें की, उनके लिए ये इज्जतें हैं, खास इज्जतें, खास इनाम है उनके लिए कि ये सारी चीजें अल्लाह ताला उनको नवाजेगा। व नमारिको मसफूफा, और नमारिक किसको कहते हैं? गांव तकिए। मसफूफा, और वो भी कैसे हैं? कतार में रखे हुए, लाइन से रखे हुए। अब गांव तकिए देखिए हमारे पास अक्सर ये होता है कि जब हम घर में कोई मेहमान आने वाले होते हैं तो क्या करते हैं, हम गांव तकिए लगा के रखते हैं। आजकल बेड के साथ भी देखिए कि कितने सारे कुशन कवर्स, गांव तकिए, स्पेशल आजकल जो आराम का तरीका कहिए या फिर स्टाइल कहिए या फिर शो कहिए, तो ये क्या होता है, चार चांद लगा देता है आने वाले की इज्जत को और अपने घर की खूबसूरती को, कि उसमें जब गांव तकिए भी रखे हों, कुशन कवर्स भी, कुशंस भी हों रखे हुए, तो इससे क्या होता है, एक अलग खूबसूरती महसूस होती है। तो वहां पर के जो बिस्तर होंगे तो उसमें कैसे गांव तकिए भी कतार में लगे हुए होंगे। और जरा भी मबसूफा, और नफीस गालीचे भी बिछे हुए होंगे। यानी कि गालीचे किसको कहते हैं? कालीन। कालीन जो है, अलग अलग किस्म के जो कालीन है, तो वहां पर ऐसे दबीज कालीन होंगे कि जब आप उसमें पैर रखेंगे तो आपका पैर अंदर तक धंसता चला जाएगा। इतने नर्म मुलायम कालीन कि उस तरीके के कालीन हमने कभी दुनिया में देखे नहीं होंगे, ऐसे कालीन वहां पर होंगे। और फिर क्या है कि उनके लिए सारी की सारी नेमतें होंगी। ये सारी किन के लिए? जो जन्नती होंगे। और ये जन्नत भी कैसी है? आला दर्जे की जन्नतिन आलिया। आलिया यानी कि सबसे आला जो दर्जे की जन्नत है, उसमें ये सारी चीजें जन्नतियों को मैसर होगी। उनके लिए खास तौर से उनकी मेहमान नवाजी होगी। और फिर क्या होगा आगे? फिर आगे एक एक चीज अल्लाह ताला बता रहे हैं कि देखो ये जन्नत मैंने तुम्हारे लिए तैयार की है, तो तुम इसके लिए क्या कोशिश कर रहे हो। अल्लाह ताला हमें जन्नतों की एक एक चीज बता रहे हैं कि देखो ये भी है। देखो जब हम अपना नया घर लेते हैं तो अपने एक एक नए घर के लिए हम एक एक चीज खरीदते हैं। और अब क्या, अब आज के जमाने में क्या हो गया है कि जब अगर हम कहीं दूर मुल्कों में हैं तो हम वीडियो कॉल पे सबको बताते हैं, देखो मैंने ये सोफे लिए हैं। अक्सर बहनें बहनों को बताती हैं, बेटियां माओ को बताती हैं, नए घर में जब शिफ्ट होती हैं, दूर दूर शहरों में है, तो फिर वहां से वीडियो कॉल करके बताए जाते हैं, देखो मैंने इस तरीके का बेड खरीदा, इस तरीके के सोफे खरीदे,
یہ قالین خریدا، یہ سیٹ خریدا، یہ کچن کا سیٹ خریدا، یہ ساری چیزیں ہم بتاتے ہیں. تو دیکھیے اللہ تعالیٰ بھی ہمیں یہ ساری چیزیں قرآن میں بتا بتا کر کہہ رہا ہے، لالچ دلا رہا ہے کہ تم اس کے لیے محنت کر لو. تھوڑی سی محنت، زندگی تو اتنی سی ہے، اس میں محنتیں بھی بالکل تھوڑی سی. اللہ تعالیٰ ہم سے یہ نہیں چاہتا کہ ہم 24 آورز بیٹھ جائیں، بس جانماز بچھا لیں اور بیٹھ جائیں اور بس ہم دن اور رات عبادت کریں. نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس کا بھی حق دیا ہے کہ ہم دنیا کے ساتھ ساتھ اپنی عبادتوں کو کیسے مینج کریں. بس یہ انسان کو آنا چاہیے. یہ چیز اگر انسان کو آ گئی تو سمجھ لو کہ وہ فلاح پا گیا. تو انسان کو یہ ساری چیزیں آنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کو ہم کیسے راضی رکھ سکتے ہیں. بے شک ہم کھانا پکا رہے ہیں تو کھانا پکاتے پکاتے بھی ہم اللہ کو ہی راضی رکھ رہے ہیں، کیونکہ ہم اللہ کو کہیں کہ اللہ تو نے ہم پر یہ ذمہ داری ڈالی ہے، ہم اس لیے کر رہے ہیں. دو قسم کی عورتیں ہو سکتی ہے نا، کہ ایک تو اپنے اوپر بوجھ سمجھ کے کام کر رہی ہوتی ہیں، گھر کے کام بوجھ سمجھ کے کرتی ہیں، بچوں کو ڈانٹ ڈانٹ کے کھانا دے رہی ہیں کہ بس یہ تو میں نے نوکرانی بن گئی ہوں، اس طریقے کے میرے اوپر ہی سارے کام آ گئے ہیں. تو ایک تو یہ ہے، اور دوسری خاتون وہ ہے کہ گھر میں کچن میں کام کر رہی ہے اور خوش ہو رہی ہے کہ میں اس قابل اللہ نے مجھے بنایا، مجھے صحت مند تندرست بنایا کہ میں آج دوسروں کو، میں اپنے گھر والوں کو اچھے سے اچھی چیز پکا کر کھلا سکتی ہوں، میں اپنے گھر کی صفائی کر سکتی ہوں، میں اس گھر کی مالکن ہوں، میں اس گھر کی رانی ہوں، نوکرانی نہیں ہوں. تو یہ سوچ الگ الگ ڈفرنٹ ہو سکتی ہے، اور جس کی سوچ ایسی ہے وہ قرآن سے جڑے ہوئے ہیں، دین سے جڑے ہوئے ہیں، تقویٰ ان کے اندر ہے، ایمان کا لیول ان کا بڑا ہوا ہے. تو ایسی خواتین پھر کیا ہے، کام تو دونوں ہی خواتین کر رہی ہیں، لیکن اجر کس کو مل رہا ہے؟ جو سوچ ان کی، جو منفی سوچ نہیں ہے، ان کی جو مثبت سوچ ہے، اس کی وجہ سے ان کو اجر مل رہا ہے، اور پھر وہ اللہ کے قریب ہو رہی ہے. بھلے ہی وہ برتن دھو رہی ہے، اللہ کے قریب ہو رہی ہے. کوئی دوسری برتن دھو رہی ہے، اللہ کے قریب نہیں ہو رہی ہے، لیکن وہ جو اللہ والی ہے، رب والی جو بندی ہے، وہ برتن بھی دھوتی ہے تو اللہ کے قریب ہو جاتی ہے، وہ صفائی بھی کرتی ہے، جھاڑو بھی دیتی ہے، پوچھا بھی لگاتی ہے تو اللہ کے قریب ہو جاتی ہے. کیسے؟ کہ اس نے دل میں اس بات کو جانا کہ اللہ نے مجھے یہ کام دیا ہے تو مجھے کرنا ہے، اللہ کی خوشی کے لیے کرنا ہے. اگر میں شوہر کا اور بچوں کی ذمہ داری ادا کر رہی ہوں تو یہ میری ذمہ داری اللہ نے میرے ذمہ لگائی ہے، میں اس لیے کر رہی ہوں کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے. انڈائریکٹلی میں اپنے شوہر کو خوش کر رہی ہوں تو اللہ مجھ سے خوش ہوگا. میرے بچوں کو میں خوش کر رہی ہوں، کھانا پکا کے دے رہی ہوں، ان کے ان کی پرورش کر رہی ہوں اچھے طریقے سے، یہ میری ذمہ داری ہے. اور دوسری طرف عورتیں روتی ہیں اور ہمیشہ شکایتیں کرتی ہیں کہ بس یہ تو ہماری زندگی جہنم بن گئی ہے. تو یہ دو قسم کی خواتین ہیں کہ جو ایک تو ہر دنیا کا کام کر کے نیکی لے رہی ہے، اور ایک دوسری تھک تھکا کر، جو ہم نے بتایا تھا اوپر کہ عاملۃ الناصبہ ہے، تھک تو رہی ہیں، کام تو کر رہی ہیں، لیکن نیکی ان کو کچھ نہیں مل رہی. تو سب اپنی اپنی جگہ اپنے اپنا چیک لسٹ لگائیے کہ ہم کون سی لسٹ میں ہیں، ہم کیا سوچ سوچ کے کام کرتے ہیں. اکثر ہم ایسی خواتین کو دیکھتے ہیں کہ جو بڑے خوشی خوشی گھر کے کام کاج کرتی رہتی ہیں اور تھکان ان کے چہروں پر ذرا بھی نظر نہیں آتی. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے ایک گاڈ گفٹ ہوتا ہے، ایک تحفہ ہوتا ہے کہ وہ اللہ کو خوش کرتے ہوئے کام کر رہی ہے. پھر ساتھ ساتھ ان کے کچن میں موبائل میں لیکچرز لگے ہوئے ہیں، کبھی کوئی لیکچر سن رہی ہے، کبھی کوئی قرآن سن رہی ہے، کبھی ان کا یہ ٹائم بھی ایسا ہے کہ اگر وہ قرآن موبائل میں نہیں سن رہی ہے تو ان کی زبان ہمیشہ ذکر سے تر ہے. ایسی بہنیں ہیں. تو کیا اللہ تعالیٰ ایسی بہنوں سے راضی نہیں ہوگا؟ ایسے لوگوں سے راضی نہیں ہوگا؟ پھر اللہ تعالیٰ کیا ایسی لوگوں کو جنت عالیہ نہیں دے گا؟ پھر اس میں یہ ساری چیزیں بتا بتا کر اللہ تعالیٰ ہمیں لالچ دلا رہا ہے کہ آؤ میری اس خوبصورت جنت کی طرف، میں نے یہ تمہارے لیے تیار کی ہے، کسی اور کے لیے نہیں تیار کی ہے. اللہ نے یہ ہم سب کے لیے تیار کی. بس ہمارے لیے تھوڑی سی کوشش کی ضرورت ہے، تھوڑا سا ہاتھ بڑھانے کی ضرورت ہے. جیسے ہم تھوڑا سا ہاتھ بڑھائیں گے ہم اس جنت تک پہنچ جائیں گے انشاءاللہ العظیم. تو کوشش کی ضرورت ہے، بنا کوشش کے تو کچھ بھی نہیں ہوتا. اب آپ دیکھیں کہ دنیا میں ایک گھر خریدنا ہو تو اس کے لیے کتنی ہارڈ ورکنگ کرنی پڑتی ہے. انسان 30-40 سال تک کماتا ہے، پیسے جمع کرتا ہے، تب کہیں جا کر وہ گھر بناتا ہے. ایسا ہوا ہے کبھی کہ کسی نے ایک سال جاب جوائن کی اور دوسرے سال اس نے ایک اپنا گھر بنا لیا؟ نہیں، بلکہ اس کے لیے کافی محنتیں کرنا پڑی، ایک ایک پیسہ اسے اکٹھا کرنا پڑا، کافی کفایت شاری سے اسے پیسہ جمع کرنا پڑا، تب کہیں جا کر دنیا میں وہ ایک گھر بنا پایا. اور آخرت کا گھر تو کافی بڑا گھر ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا اس کے لیے چاہیے. تو ہم کو اس کے لیے کیا کیا کرنا ہے، ہر انسان بہتر جانتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا بتایا تھا؟ ہم نے دیکھا تھا سورہ بلد میں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو 2 راستے بتا دیے، 2 آنکھیں دے دی کہ اس آنکھوں سے دیکھو کون سا راستہ تمہارے لیے صحیح ہے. تو جو ہمیں سمجھ آتا ہے تو وہ سمجھ پہ پھر انسان عمل کرے، اور اس کو بتا دیا گیا، عقل والا ذہن والا بنایا گیا. پھر انسان اسی طریقے سے اپنے آس پاس دیکھے
کہ वो क्या कर रहा है, कैसे उसको क्या गलत है क्या सही है। इंसान का ज़मीर हर वक्त उसे धोखा देता रहता है कि देखो ये गलत है ये मत करो, देखो ये सही है ये करो। हमारे साथ रहमत के फरिश्ते भी होते हैं जो हमें नेकियों की तरफ बुलाते हैं, और हमारे साथ एक शैतान भी हर वक्त लगा रहता है जो हमें गुनाहों की तरफ उकसाता रहता है। तो ये सारी चीजें क्या है कि हमारे साथ लगी हुई हैं, हमें बहुत फूक फूक कर कदम रखना है, देख देख कर इस रास्ते पर चलना है। फिर आगे अल्लाह ताला की एक और नेमत गिना रहा है, अफला यंजुरूना इलल इबली कैफ खुलिकत। आ का क्या मतलब है, क्या। अब यहाँ पर भी सवाल पूछा जा रहा है, अफला क्या फिर नहीं वो देखते, इबली, इबिल किसको कहते हैं, इबिल ऊंट को, क्या आप क्या वो ऊंटों की तरफ नहीं देखते कि वो कैसे पैदा किए गए हैं। अब यहाँ पर सारे एनिमल्स को छोड़कर ऊंट का ही क्यों जिक्र किया गया। अब हम ये सोचेंगे कि भाई इतने सारे एनिमल्स है, शेर है, हाथी है, घोड़ा है, लेकिन ऊंट का ही क्यों जिक्र किया गया। क्योंकि जो अरब्स थे, तो अरब के पास सबसे कीमती और सबसे वैल्यूएबल जो जानवर था, और जो बिल्कुल उनके उनके सारे काम आने वाला जो जानवर था, वो क्या था, ऊंट था। तो ये कैसे थे, खाना बदोश हुआ करते थे, ऊंट जो थे बद्दू थे, खाना बदोश होते थे। एक जगह से दूसरी जगह, एक गांव से दूसरी जगह जाने के लिए इनके पास ऊंट के अलावा और कोई सवारी नहीं होती थी। ऊंट पे सवार, ऊंट पर अपना सामान भी लाद लेते थे, खुद भी बैठ जाते थे। तो ऊंट इनके लिए बहुत वैल्यूएबल जानवर हुआ करता था, और आज भी है। तो ये क्या इनको इसकी मिसाल देकर समझाई जा रही है, क्या तुमने ऊंटों की तरफ नहीं देखा, ऊंटों की तरफ उनकी तवज्जो दिलाकर ये कीमती जो उनको जो मता है, उनका जो कीमती जो चीज उनको अता की गई है, जो सहराई सफर में इनका साथी है, और जो कैसा जानवर है कि जो 10 दिन तक भी पानी पीने के बगैर रह सकता है। अब कोई भी दूसरा जानवर अगर डेजर्ट में लेकर जाए, हम सहरा में लेकर जाए, तो वो उसको पानी अगर ना मिले तो वो तो मर ही जाए। लेकिन ऊंट कैसा जानवर है कि वो कई कई दिनों तक बिना खाना और बिना पीने के रह सकता है, और उसको एक बार जब खाना खिला दिया जाए तो वो एक बार खाकर और पीकर वो स्टोर कर ले सकता है। ये अल्लाह ताला ने कैसे उसको बनाया, उसकी खलकत ऐसी की अल्लाह ताला ने। और वो फिर उसके जो होंठ है वो रबर की तरह होते हैं, कि उसकी वजह से वो क्या होता है, खारदार झाड़ियां जो होती, कांटोदार झाड़ियां भी अगर डेजर्ट में मिल जाए तो वो भी वो आसानी से खा सकता है, उससे अपना पेट भर सकता है। फिर इसकी एक खास बात और क्या है कि जब रेत, अब डेजर्ट में क्या है, रेत होती है, हर एनिमल इतना आसानी से वहां नहीं चल सकता, कि लेकिन इसके जो पाँव है, इस अंदाज से अल्लाह ताला ने बनाया है कि इसके पाँव धंसते नहीं है, और इसके बेतकल्लुफी से आसानी से वो चला जाता है। मतलब डेजर्ट में या रेत में, जैसे भी हो, धूप हो, रात हो, दिन हो, तो उसमें क्या है, उसके पाँव धंसते नहीं है रेत की वजह से, और वो थकता भी नहीं है। और ये सबसे बढ़कर ये कैसा है, बहुत ज्यादा बोझ उठाने वाला जानवर है। तो ये ऐसे इनके जो एक अजीब उल खलकत जानवर जो है, तो इसकी इसकी उनके पास बहुत ज्यादा वैल्यू थी। तो इसलिए उनके बारे में कहा जा रहा है कि क्या तुमने ऊंट की तरफ नहीं देखा कि हमने उसे कैसे पैदा किया। अब अल्लाह ताला ने देखिए कैसे ऊंट को एक ऊंचा जानवर बनाया, कि नीचे अगर कैसा है, अगर वो ऊंचाई पर है तो उसको धूप की जो तपिश है डेजर्ट में, रेत जो गर्म हो जाती है, तो वो क्या है, उसको छू नहीं सकती वो। तो इस तरीके से अल्लाह ताला ने उसको अजीब व गरीब खलकत में पैदा किया। और अल्लाह ताला उनसे ये सवाल कर रहे हैं, क्या फिर वो ऊंटों की तरफ नहीं देखते कि वह कैसे पैदा किए गए हैं। अब यहाँ से अल्लाह ताला हमें एक एक चीज अपनी जो बनाई गई है, निशानियां जो है अल्लाह ताला की, जो दुनिया में निशानियां जो अल्लाह ताला ने पैदा की हैं, वो सारी निशानियों की तरफ अल्लाह ताला हमारी तवज्जो खींच रहे हैं। कि हम तो ये है कि हमारा तो हाल ये है कि हम बस खाना पकाते हैं, खाते हैं, सोते हैं, उठते हैं। हमने कभी आसमान की तरफ नजर उठा के नहीं देखा कि अल्लाह ताला ने आसमान कैसे बनाया। हमने कभी जमीन की तरफ नहीं देखा, जब हम सफर करते हैं कभी जमीन की तरफ हमारा ख्याल नहीं गया। हम तो ऐसे हैं कि बस गाफिल है, बस खा रहे हैं, पी रहे हैं, सो रहे हैं, बस हमारे दुनिया के काम खत्म नहीं हो रहे हैं। यही रोना है हर इंसान का कि मेरे ये काम है, मेरे ये काम है, मैं वो काम में बिजी हूँ, ये काम में बिजी हूँ, और बस इसी में हमारी जिंदगी खत्म हो रही है। 7 दिन खत्म हो रहे हैं, महीने खत्म हो रहे हैं, साल खत्म हो रहे हैं। अब हम देख रहे हैं अपने आप को, तो कोई 40 पे खड़ा है, कोई 50 पे खड़ा है, और अगर पीछे मुड़ के देखे तो हमने कुछ नहीं किया। क्या हमने अपना तोशा बनाया, कुछ भी हमने अपनी तैयारी नहीं की, बल्कि बस हमने यही किया, बस दिन भर सुबह उठते हैं, काम करते हैं, शाम होती है, थकते हैं, सोते हैं। बस 5 नमाजों को हम बड़ी बात समझ लेते हैं, थोड़ा सा कुरान पढ़ लेने को हम बड़ी चीज समझ लेते हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ताला एक एक चीज बता रहा है अपनी, जो बनाई है खलकत अल्लाह ताला ने, जो निशानियां है अल्लाह ताला की, तो उसकी तरफ हमारी तवज्जो मबजूल की जा रही है
کہ اللہ تعالیٰ آگے فرما رہا ہے السماء کیف رفعت، کہ آسمان دیکھو، آسمان کی طرف دیکھو کہ کیسا اس کو اللہ تعالیٰ نے بلند کیا ہے، کہ واقعی جو ہم آسمان کی طرف دیکھیں تو نہ اس کو کھمبے ہیں، نہ کوئی اس کے کوئی پلرز ہیں، نہ کوئی اس کو کوئی چیز تھامے ہوئے ہے، کیسے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہوگا، اور پے در پہ 7 آسمان ہیں جو ہمیں پتا نہیں چلتے کہ کیسے ہوں گے 7 آسمان، اس کے بیچ کہیں آتا ہے کہ 500 سال 500 برس کا فاصلہ ہے، کہیں آتا ہے کہ اس سے زیادہ کا فاصلہ ہے، تو ہمیں نہیں پتا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کیسے بنائے ہوں گے، اور پھر قیامت کے دن یہ آسمان کو کیا کر دیا جائے گا، لپیٹ کر رکھ دیا جائے گا، بالکل جیسے کاغذ کو لپیٹا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ آسمان کو بھی اسی طرح سے لپیٹ دیا جائے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کیا تم نے آسمان کو نہیں دیکھا کہ اس کو ہم نے کیسے بلند کیا، اتنی اونچائی پر ہے آسمان کے انسان کی پہنچ وہاں تک نہیں ہے، انسان ایک لمٹ تک اوپر جا سکتا ہے، چاہے وہ راکٹ ہو چاہے کچھ بھی ہو، وہاں ایک لمٹ تک انسان جا سکتا ہے، اس کے آگے کی لمٹ تک انسان کراس نہیں کر سکتا۔ پھر آگے آ رہا ہے وَإِلَى الْجِبَالِ، اور پہاڑوں کی طرف كَيْفَ نُصِبَتْ، اور ہم نے اسے کیسے گاڑ دیا، پہاڑوں کو دیکھو، ایک ایک چیز اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے، پہلے کہہ رہا ہے کہ اونٹوں کی طرف دیکھو، پھر کہہ رہا ہے آسمان کی طرف دیکھو، پھر کہہ رہا ہے پہاڑوں کی طرف دیکھو کہ کیسے ہم نے اس کو گاڑ دیے۔ اب ظاہر ہے دیکھیے کہ کیسے پہاڑ، اتنے بڑے پہاڑ اللہ تعالیٰ نے زمین پر کیسے گاڑ دیے۔ کہا جاتا ہے کہ جب زمین کو بنایا گیا تو زمین ہلنے لگی، ہچکولے کھانے لگی، تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ اس کے اوپر پہاڑ نصب کر دیے کہ پھر وہ ہلے نہ۔ اب ظاہر اگر اللہ تعالیٰ اگر پہاڑ نہ بناتے تو کیا ہوتا تھا، زمین اس طریقے سے ہچکولے کھاتی رہتی اور انسان کا جینا اس پر دوبھر ہو جاتا، مشکل ہو جاتا، انسان اپنے کام کیسے کرتا۔ پھر یہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ دیکھو پہاڑ ہم نے کیسے بنائے، پہاڑ بھی ایک اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنے بڑے بڑے پہاڑ بنائے، اور یہی پہاڑوں کو اللہ تعالیٰ پھر کیا ہوگا، قیامت کے دن اڑا دے گا، ریزہ ریزہ کر دے گا۔ وَإِلَى الْأَرْضِ، اور زمین کی طرف كَيْفَ سُطِحَتْ، اور کیسے ہم نے زمین کو بچھا دیا۔ اب دیکھیے کہ آسمان کو دیکھو کہ آسمان کو اللہ تعالیٰ نے بنا دیا اور اس کے ساتھ ساتھ زمین کو بھی بچھا دیا۔ اب جب ہم سفر میں جاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے دور دور تک زمین نظر آتی ہے، اور ایسی نظر آتی ہے کہ ہمیں کہیں اس کا کنارہ نہیں نظر آتا، کہ سارے ہم کہیں بھی کتنی بھی دور تک ہم چلے جائیں، ہم آج تک زمین کے کنارے پر نہیں پہنچ سکے۔ تو یہ جو کائنات ہے اللہ تعالیٰ نے اس میں کئی نشانیاں بتائی ہیں، اور اس میں کیا ہے کہ جو خانہ بدوش کی زندگی کے مشاہدات ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بتا رہا ہے کہ تم جاتے تو ہو، سواری تو کرتے ہو، لیکن سفر تو کرتے ہو، لیکن کیا یہ ساری چیزیں دیکھتے ہو کہ تمہارے ارد گرد اللہ تعالیٰ نے کیسے زمین کو پھیلا دیا، کتنی دور تک، جہاں تک ہماری نظر جاتی ہے کل کائنات میں، جہاں جہاں پر اپنی نظر جائے گی تو ہمیں زمین دور دور تک صرف نظر ہی آئے گی، جتنا ہم آگے کو جائیں گے ہمیں اس کا کونا نہیں نظر آئے گا۔ پھر اسی طریقے سے اس میں لاکھوں کروڑوں آسمان پہ دیکھیے کہ لاکھوں کروڑوں سیارے میں گردش کر رہے ہیں، اور زمین گول ہونے کے باوجود کیسی ہموار ہے اور اتنی تیزی سے وہ اپنے محور میں گھوم رہی ہے، لیکن ہمیں اس کا کبھی اندازہ ہی نہیں ہوا، ہمیں اس کا کبھی محسوس نہیں ہوا کہ زمین گھوم رہی ہے۔ ہم پڑھتے ہیں یہ کہ کس طریقے سے زمین گھوم رہی ہے، کتنی تیزی سے وہ اپنے محور میں گھوم رہی ہے، لیکن یہ دیکھیے کہ ہم اپنی جگہ آرام سے بیٹھے ہیں، آرام سے کھا رہے ہیں، آرام سے پی رہے ہیں، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہماری نیند زمین کی گردش کی وجہ سے ہماری نیند خراب ہو گئی، ایسا نہیں ہوا، بلکہ یہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک طریقہ ہے، اللہ تعالیٰ کی خلقت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بنایا اور ہمیں بتایا کہ دیکھو یہ میں نے کیسے بنایا، یہ میں نے کیسے بنایا۔ کوئی عام انسان یہ بنا سکتا ہے؟ ایک چھوٹا سا گھر بنانے کے لیے کتنے سارے مزدوروں کی ضرورت پڑتی ہے، پھر اس میں تھوڑی سی بھی غلطی ہو جائے تو پھر کچھ نہ کچھ مسٹیک ہو جائے تو پھر کچھ توڑ پھوڑ کے پھر سے بناؤ، یہ کرو، کیسے بڑے بڑے انجینئرز ان کو پڑھتے ہیں، پھر نقشے بناتے ہیں، پھر اتنی محنتوں سے کہیں جا کر کہیں ایک چھوٹا سا گھر تیار ہوتا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی دنیا بنائی، اور کیسے بنا لی اللہ تعالیٰ نے، صرف 6 دنوں میں بنا دی ساری کی ساری دنیا اللہ تعالیٰ نے، پہاڑ بھی بنا دیے، آسمان بھی بنا دیے، زمین بھی بنا دی، زمین کو ہمارے لیے بچھونا بنا دیا کہ انسان اس پر آرام بھی کرے، کام بھی کرے، سواری بھی کرے، سفر بھی کرے، جہاں ایک شہر سے دوسرے شہر جانا ہے تو وہاں بھی جائے، جو کرنا ہے انسان آرام سے اپنے کام انسان کر سکتا ہے۔ فذکر، پھر آپ نصیحت کریں، انما انت مذکر، بس آپ تو نصیحت ہی کرنے والے ہیں، لست علیہم، نہیں ہے آپ بمسیطر، کوئی ذمہ دار،
یعنی کہ اب اللہ تعالیٰ آپ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कह रहे हैं कि आप बस लोगों को नसीहत कीजिए, और सिर्फ आप तो सिर्फ डराने वाले हैं, मुज़क्किर नसीहत करने वाले हैं आप, जिक्र से मुज़क्किर है, तो आप सिर्फ डराने वाले हैं और आपके ऊपर कोई ऐसी जिम्मेदारी नहीं है कि सामने वाला आपकी बात नहीं सुन रहा है तो अब आप क्या करें। अक्सर हम क्या करते हैं, अब ये हमारे लिए भी एक बात है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कही जा रही है, इनडायरेक्टली हमें भी सुनाई जा रही है। ये ना सोचे कि चलो ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है तो अब हम सुन लें और बस बैठ जाए, नहीं, हमें भी कहा जा रहा है कि आप नसीहत करें, फज़क्किर, हर इंसान ये सुन ले कि उसको नसीहत करने की जरूरत है, चाहे वो अपने छोटे छोटे दायरों में नसीहत कर ले, अपने बच्चों को कर ले, अपने शौहर को कर ले, अपने अपने मैके वालों को कर ले, ससुराल वालों को जरा सोच समझ के करे, अगर सुनते हैं तो करें, वरना फिर ये ना हो कि लड़ाई झगड़े शुरू हो जाए और फिर नाम मुझ पर आ जाए कि हमारे बाजी ने कहा था कि नसीहत करें, तो ऐसे ना करें। तो यहाँ पर नसीहत हर एक को करना है और बड़े अच्छे अंदाज में, प्यार भरे अंदाज में, कि ऐसा ना हो कि सामने वाला ये समझे कि आप उसका उस पर हुक्म जता रहे हैं या फिर आप अपना एटीट्यूड दिखा रहे हैं कि देखो मैं तो कुरान की क्लास में जाती हूँ तो मुझे बहुत कुछ आता है। ऐसा नहीं है, बड़े प्यारे अंदाज में नसीहत करें, बड़े प्यारे अंदाज में कुरान की तरफ बुलाए, नमाजों की तरफ बुलाए, जो लोग गलत कामों में मसरूफ हैं उनको इससे आजकल तो सबसे अच्छा आसान तरीका मुझे ये नजर आता है कि अच्छी अच्छी ऑडियोज वीडियोज निकाले, जो गलतियों के गलत कामों में लोग फंसे हुए हैं उनको वो वीडियोस भेज दे। अच्छे अच्छे स्कॉलर्स बड़े अच्छे अंदाजों में आजकल स्कॉलर्स हर चीज को एक्सप्लेन करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल बर्थडेज मनाना, इसके ऊपर बहुत सारे स्कॉलर्स की आपको वीडियोस मिल जाएंगी। अगर आपके रिलेटिव्स में कोई ऐसे बर्थडेज मनाते हैं या फिर ये कैसी है कि एक गलत जो रस्म और रिवाज हम लोगों ने यहूदियों से सीख लिए ना, वो है ये। तो ये क्या है, बच्चों को तो पता भी नहीं है, 1 साल का बच्चा है, छोटा सा है, गोद में पड़ा है, रो रहा है, सो रहा है, लेकिन घर के लोग उसकी बर्थडे मना रहे हैं, केक भी काट रहे हैं। भाई वो छोटा बच्चा है, उसको तो पता भी नहीं है कि वो कब पैदा हुआ था और उसके बारे में इतनी ज्यादा पार्टियां शार्टियां चल रही है, उसे कुछ भी नहीं पता। ये सिर्फ बड़ों का शौक है। और फिर ये जो बड़े हैं तो ये क्या डाल के जा रहे हैं अपने घरों में, एक तरीका छोड़ के जा रहे हैं, एक नई बिद्दत छोड़ के जा रहे हैं कि जब ये मर जाएंगे तो इनके बच्चे बोलेंगे कि हाँ हमारे माँ बाप बर्थडे किया करते थे, हमारे नाना नानी बर्थडे किया करते थे, हमारे दादा दादी बर्थडे किया करते थे, तो हम भी करेंगे, क्या बुराई है उसमें, हमारे तो खानदान से चला आ रहा है बर्थडे करना, इसमें क्या बुरी बात है। तो वो उसको बुरा नहीं समझेंगे। तो काम क्या है, जो घर के बड़े हैं, सिर्फ बात बर्थडे की नहीं है बल्कि हर वो चीज की है जो हाँ अल्लाह ताला की नाराजगी वाले काम है, चाहे वो छोटे हो चाहे वो बड़े हो। हम क्या समझते हैं, क्या हो रहा है, सिर्फ हम खाना तो बना रहे हैं, क्या हो रहा है, हम सिर्फ केक ही तो खा रहे हैं, उससे क्या हो रहा है, एक खुशी तो मना रहे हैं। खुशी नहीं बल्कि 1 साल हम और आप मौत के करीब होते हैं जब हमारी बर्थ डेट आती है। तो ये बड़े दुख की बात है कि हम मौत के करीब से करीब जा रहे हैं और उसका जश्न मना रहे हैं। तो ये कितनी बुरी बात है। ये छोटी छोटी चीजें हैं कि अल्लाह ताला हम एक दूसरे को नसीहत कर सकते हैं, लेकिन अगर बड़े अच्छे अंदाज में करे, ये ना हो कि कोई आपसे नाराज हो जाए। अल्लाह के नबी कैसे अच्छे अंदाज में नसीहत किया करते थे और उनको नसीहत करते वक्त कितने लोग उनको सताते थे, परेशान करते थे, उनकी बात नहीं सुनते थे। एक जगह तो हमने देखा कि आपको पत्थरों से मारा गया, आपका दंदान मुबारक टूट गया, कितना ज्यादा लोगों ने उनको परेशान किया। हम तो क्या करते हैं, एक बार बोलते हैं और अगर कोई नहीं सुन रहा तो हम कहते हैं कि नहीं भाई हम तो नहीं बोलेंगे, ये तो हम कभी हमारी बात सुनते ही नहीं है। तो जरूरी तो नहीं है कि आप एक बार बोलें तो सामने वाला आपकी बात ही सुन ले। ऐसी तो हमारे अंदर कोई अच्छी बात नहीं है, ऐसे हमारे अखलाक नहीं है। हमारे अमाल ऐसे होना चाहिए, हमारे अखलाक ऐसे होना चाहिए कि आपकी बात सामने वाले पर इम्प्रेस करने वाली हो, तब कहीं जाकर आपकी बात वहां पर वैल्यूएबल साबित होगी। पहले आपका अपना अमल ऐसा होना चाहिए कि लोगों ने आपको, आपके अंदर कोई गलती नहीं ढूंढना चाहिए। अब पता चला कि हम तो नमाज नहीं पढ़ रहे हैं और दूसरों कह रहे हैं कि आप तहज्जुद जरूर पढ़े, कोई आपके सामने आके कहेगा कि नहीं नहीं मेरी ऐसी परेशानी है, ये है, तो आप उसको तहज्जुद की एडवाइस देंगे, तो वो आपकी सूरत को देखेगा कि अभी तो अज़ान हुई थी, ये तो बैठी थी, ये तो फर्ज नमाज भी नहीं पढ़ी थी और ये मुझे तहज्जुद का कह रही है। तो इस तरीके से नहीं होना चाहिए। उसके लिए सबसे पहले अपने आप को एक मिसाल बनाना है, फिर बाद में सबसे पहले अपने घर से ये नसीहत करना शुरू करें। दूसरों को बाद में कहें लेकिन अपने घर से पहले नसीहत करना शुरू करें। और ये काम घर की जो बड़ी खवातीन हैं, जो घर के बड़े जो हैं वो आसानी से कर सकते हैं। उससे उससे जैसे छोटी जो है खवातीन हैं, जैसे कि बच्चे हैं अपने माँ बाप को नहीं सिखा सकते, माँ बाप है अपने बच्चों को सिखा सकते हैं, बहू है अपनी सास ससुर को नहीं सिखा सकती, सास ससुर है अपने बहू को बेटों को सबको सिखा सकते हैं, क्योंकि उनके ऊपर उनका आला मुकाम होता है।
ان کی بات مانی جاتی ہے, ان کی بات سنی جاتی ہے. تو کیا ہے کہ ایسی جگہوں پر نصیحت کرنا ضروری ہے. پھر یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جب کوئی نصیحت کر رہا ہے, کوئی نیکی کی طرف بلا رہا ہے تو اس کا مذاق نہ اڑایا جائے. اکثر ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے کہ جب کوئی نیکی کی بات کی طرف بلاتا ہے تو اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے کہ دیکھو یہ تو بڑی دینی ہو گئی ہے, یہ تو پہلے کل تک تو یہ خود ہی کیا کرتی تھی, اب ہمیں سکھانے چلی ہے. اس طریقے سے ہمارے خاندان والے کیا ہوتے ہیں, مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں. اگر آپ پردہ کرنے لگ جائیں تو آپ کا مذاق اڑایا جاتا ہے. اگر آپ کوئی قرآن کی زیادہ کلاسز جوائن کر لیں تو آپ کا مذاق اڑایا جاتا ہے. اگر آپ کہیں کہ نہیں مجھے اب برتھ ڈے نہیں کرنا, میں تو چھوڑ دی یہ ساری چیزیں, تو کہتے ہیں ہاں کل تک تو بڑی کرتی تھی. تو یہ ساری چیزیں کیا ہے کہ انسان کیا کرتا ہے کہ لوگوں کو کہتا تو ہے لیکن خود نہیں رکتا. تو یہ پہلے اپنے آپ کو کرنا ہے, اور پھر اب جب ہم کو نصیحت کرنے کے لیے کہہ دیا گیا تو بس نصیحت کر کے پیچھے ہٹ جائے. یہ نہ سوچے کہ اب یہ میری بات سنے گا یا نہیں سنے گا, یا پھر اس کے پیچھے ڈنڈا لے کر ہی بیٹھ گئے. اب یہ نہ ہو کہ اکثر خواتین کیا کرتی ہیں, تھوڑی سی کلاسز جوائن کرتے ہیں اور اپنے شوہروں پر پھر بڑی حکم چلاتی ہیں کہ تم نماز کو نہیں جا رہے, تم نماز کو جاؤ. اور پھر اس پہ کیا ہوتا ہے کہ جو دونوں کے بیچ کچھ انبن ہو سکتی ہے. اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے. بڑے اچھے انداز میں ایک بار کہیں, 2 بار کہیں, پھر 10 بار اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میرے شوہر کو, میرے بچوں کو, جو بھی ہیں جن کے لیے بھی آپ چاہتی ہیں, جن کے لیے بھی آپ تڑپ رکھتی ہیں, تو ان کے لیے دعا زیادہ کریں. 4 بار اللہ کو بولیں, 1 بار بندے کو بولیں. اللہ زیادہ سننے والا ہے, بندے کم سننے والے ہیں. اور یہ امید ہرگز نہ رکھیں کہ میں بولوں تو سامنے والے سنے ہی سنے. وہ نہیں ہو سکتا. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کی ہر بات مانی جائے. ہو سکتا ہے کہ آپ کی ایک بات مانی جائے, آپ کی 4 باتوں کا بائیکاٹ بھی کیا جائے. تو آپ اس بات کے لیے تیار رہیے. ہمارے نبی, جب کہ حالانکہ وہ نبی تھے, آخر الزمان نبی تھے, ان کی اہمیت تھی, لیکن لوگوں نے ان کا بھی انکار کیا, ان کا بھی مذاق اڑایا. کیسے کیسے ان کے اوپر تانے کسے. جب انسان دین کی طرف آتا ہے تو اس کے اوپر بہت تانے کسے جاتے ہیں, اس کے نیگیٹو پوائنٹس کو ڈھونڈا جاتا ہے کہ اب یہ کیا کرتا ہے. ٹھیک ہے, اگر اس کے اندر 4 اچھی باتیں نظر آ رہی ہے تو وہ کیا کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر برائی کیا ہے, پھر اس برائی کو پکڑ کے اس کو ایشو بناتے ہیں کہ یہ تو فلاں ایسا کرتی ہے اور ایسا کرتی ہے, اور دیکھو دوسروں کو بڑے سکھانے چلی ہے, اس کے اندر تو خود ایسے پوائنٹس ہے. تو یہ ساری چیزیں ہمارے معاشرے میں بہت عام ہیں. تو یہ ساری چیزوں کو برداشت کرتے ہوئے ہم کو نصیحت کرنا ہے, اور اپنے اپنوں کو نیکیوں کی طرف, جنتوں کی طرف لے کر جانا ہے. کیونکہ ہمارے اپنوں کے بغیر ہمیں جنت میں خوشی محسوس نہیں ہوگی. ہمارے اپنے نہیں ہوں گے تو ہم جنت میں اکیلے وہ خوشی محسوس نہیں کر سکیں گے جو ہمیں خوشی ہونا چاہیے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ اب ہمارے سارے اپنوں کے ساتھ ہم جنت میں جائیں تو ان کے لیے بہت ساری, ڈھیر ساری دعائیں بھی کریں, اور ان کو بڑے اچھے, بڑے پیار بھرے انداز میں ان کو دین کی طرف بلاتے بھی رہے. پھر اللہ تعالیٰ آگے اپنے نبی کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ان پر کوئی ذمہ دار نہیں ہے, یعنی کہ آپ کو ایسی کوئی ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ انہوں نے قبول کرنا ہی کرنا ہے آپ کی بات, بلکہ وہ کریں نہ کریں ان کی ذمہ داری ہے. آپ کا کام صرف پہنچا دینا ہے. الا من تولا وکفر, مگر جس نے منہ پھیرا اور کفر کیا تو پھر اس کو کیا کریں گے ہم, فَيُعَذِّبُهُ, تو ہم اسے عذاب دیں, اللہ تعالیٰ سے عذاب دے گا, عذاب الاکبر, اور جو عذاب کیسا ہوگا, بہت بڑا عذاب. یعنی کہ جو پھر سن کر بھی, اب اکثر دیکھیے کہ ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ نماز پڑھو, یہ برے کام مت کرو, وہ سنتے ہیں اور آپ کو کیا کرتے ہیں, ایسے منہ پھیر کر جاتے ہیں جیسے انہوں نے سنا ہی نہیں. آپ کی کوئی بات وہ سن کر نہیں دیتے, آپ کی کوئی بات پوری نہیں سنتے, یعنی کہ ایسے سنتے ہیں جیسے ان کو کان تک ان کے پہنچی ہی نہیں. تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ یہ جو روگردانی کرتے ہیں, جو منہ پھیرتے ہیں, تو یہ کیا کرتے ہیں, کفر کرتے ہیں. تو کفر کا مطلب کیا سمجھ میں آیا ہم کو, کہ اللہ کی باتوں کو نہ ماننا, انجان مار دینا, منہ پھیر کے چلے جانا, یا پھر ایسے ہی اپنی وہی زندگی میں پڑے رہنا جو ہم کرتے تھے, گناہوں کے کام. ہمیں کوئی کہہ رہا ہے, کوئی بتا رہا ہے, کوئی سمجھا رہا ہے, اس کے باوجود بھی کیا کر رہے ہیں, ہم وہی کام کر رہے ہیں, وہی گناہوں میں پھنسے ہوئے ہیں, وہی گناہوں کے دلدل میں سے ہم نکلنا ہی نہیں چاہتے. تو ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے جس نے منہ پھیرا اور کفر کیا تو پھر عذاب دے گا اللہ تعالیٰ, اور عذاب بھی ایسا ویسا نہیں. یہاں پر جس طریقے سے جنت کا ذکر آیا تھا, جنت عالیہ, تو اسی طریقے سے یہاں عذاب کا بھی ذکر کیا آ رہا ہے, عذاب الاکبر, بہت بڑا عذاب. اب ہم اس عذاب کی نوعیت کو نہیں سمجھ سکتے کہ اللہ تعالیٰ کا تو چھوٹا عذاب بھی ہمارے لیے بہت بڑا ہے, لیکن اب یہ عذاب اکبر جو ہے یہ کیسا عذاب ہوگا اللہ ہی بہتر جان سکتا ہے. ہم نہیں اس کو سمجھ سکتے, ہم اس کی امیجن بھی نہیں کر سکتے, کیونکہ دوزخ کے ہم نے دیکھا کہ سب سے چھوٹا عذاب جو ہوگا دوزخ کا کیا ہوگا,
کہ اس انسان کو پیر میں لوہے کی جوتیاں پہنائی جائیں گی اور وہ آگ کی طرح جل رہی ہوں گی. یعنی کہ جب وہ ایسی آگ کی جوتیاں اس کو پہنائی جائیں گی جس کو پہنے گا تو اس کا دماغ کھولے گا. جیسے کہ ایک ہانڈی میں کھانا پکتا ہے تو کیسے آواز آتی ہے, بلبلے اٹھتے ہیں پانی کے, اس طریقے سے اس کا دماغ کھولے گا. یعنی کہ پانی جیسے کھولتا ہے, ایک ہانڈی میں ہم پانی رکھ کر گیس پر رکھتے ہیں, چولہے پر چڑھاتے ہیں تو پانی کیسے بوائل ہوتا ہے, اسی طریقے سے آگ کی جوتیاں پہنائی جائے گی. یہ سب سے چھوٹا عذاب ہے انسان کے لیے. تو اب آپ سوچئے کہ بڑا عذاب کیسا ہوگا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہم لا تجعلنا منہم. اللہ تو ہم ہر عذاب سے بچا پروردگار, ہم بڑے کمزور بندے ہیں اللہ تعالیٰ, ہمیں تو اپنے ہر عذاب سے بچا لینا اللہ تعالیٰ, تو ہمیں ہر عذاب سے بچا لینا اللہ. ہم سے ایسے کام کروانا کہ بس تو ہم سے خوش ہو جائے اور تیرے عذابوں سے ہم بچ جائے, اور تیری اعلیٰ درجات کی جو جنتیں ہیں اللہ ہم اس میں پہنچ جائیں. ہم سے ایسے کام کروا اللہ تعالیٰ. انا الینا ایابہم, اور بے شک ہماری ہی طرف, ایابہم ان کا لوٹ کر آنا ہے. ایاب کہتے ہیں لوٹ کر آنے کو, کہیں جا کر واپس آنا. سب جو بھی دنیا میں آئے ہیں سب کا لوٹ کر جانا کیا ہے, کہاں پر ہے, اللہ ہی کی طرف ہے. اور یہاں پر جانے کے ایسا نہیں ہے کہ کوئی نہیں جائے گا کوئی جائے گا بس, بلکہ کیا ہے سب کی الگ الگ ٹائمنگز ہے. کوئی لیٹ جا رہا ہے, کوئی جلدی جا رہا ہے, کوئی پیدا ہوتے ہی اس دنیا سے چلا گیا, کوئی 100 سال بھی ہو گئے تو بیمار بھی ہے تو وہ پڑا ہے اپنی موت کو مانگ رہا ہے لیکن وہ نہیں مر رہا ہے. تو اکثر لوگ الگ الگ لوگ ہے کہ موت کا سب کا وقت لیکن مقرر ہے, اور موت کا وقت بھی مقرر ہے, موت کی جگہ بھی مقرر ہے. تو انسان خود وہ جگہ پر پہنچ جاتا ہے جہاں پر اس کی موت لکھی ہوئی ہوتی ہے, اور وہاں پر انسان کو کیا ہے, اس کے پاس کوئی ایکسکیوز نہیں ہے کہ ابھی آج میں نہیں آ رہا, یا آج میں کل آؤں گا, یا میں پرسوں آؤں گا, یا میں 1 سال کے بعد آؤں گا. اس میں ہماری کوئی شامل نہیں ہے مرضی کہ انسان اپنی مرضی سے کہیں چلا جائے. ہاں بلکہ جو نبی ہوا کرتے تھے ان سے ملک الموت آ کر اجازت لیتے تھے اور پھر ان کی روح قبض کیا کرتے تھے. لیکن انسانوں کے لیے یہ طریقہ کار نہیں ہے. جب ان کی موت لکھی ہوئی ہے, ان کا موت کا وقت جب آ جاتا ہے تو ایک لمحہ بھی نہ پیچھے کیا جاتا ہے نہ آگے کیا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا بھی جو وقت ہوگا اللہ تعالیٰ اس وقت سے پہلے تو ہم سے راضی ہو جا اور ہم سے وہ سارے کام کروا لے جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رکھے ہیں, جو ہمیں پورے کر کے جانا ہے دنیا سے, جو حقوق العباد ہے, حقوق اللہ ہے, وہ سارے ہم سے اللہ تعالیٰ پورے کروا دے, تب ہم آسانی سے اللہ کے پاس جا سکتے ہیں. ثم انا, پھر یقیناً علینا, ہمارے ہی ذمے ہیں, حسابہم, ان کا حساب. اللہ اکبر. جو آخر کی 2 آیتیں ہیں انسان کو ڈرا دینے کے لیے کافی ہے. جن کے دلوں میں ایمان ہے, جن کے دلوں میں تقوی ہے, ان کے دل لرز اٹھتے ہیں یہ آیتیں سن کر کہ اللہ ہمارا کیسا ہوگا, کیا ہوگا ہمارا جب ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے, کیسے ہوگا. ہمیں تو پتا بھی نہیں کہ ہم نے کتنے گناہ غفلت میں کیے, کتنے گناہ جان بوجھ کے کیے, اور جب ہم اللہ کے پاس جائیں گے ہمیشہ امیجن کیجیے آنکھ بند کر کے کہ میں اللہ کے سامنے کھڑی ہوں. آپ کو خود ریئلائز ہوگا, تو خود آنکھ میں آپ کے آنسو آئیں گے کہ کیا ہوگا اس وقت ہمارا حال جب ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے اور ہمارا اعمال نامہ فرشتے اللہ کو دکھا رہے ہوں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بغیر حساب کے اس دنیا سے لے کر جنت میں داخل فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سے حساب نہ لے, کیونکہ کہیں اللہ تعالیٰ حساب لینے بیٹھا تو ہم ضرور کہیں نہ کہیں پھنس ہی جائیں گے. اگر ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہمارے روزے اچھے نہیں ہیں, ہمارے اخلاق اچھے نہیں ہیں, ہماری دوسری چیزیں اچھی نہیں ہیں, ہماری خشوع و خضوع نہیں ہے عبادتوں میں. قرآن ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں سمجھ نہیں آتا, ہمارے دلوں تک نہیں اترتا, ہم اس پر عمل نہیں کرتے. قرآن کے ہم سنتے ہیں, جب اللہ تعالیٰ کے احکامات ہم سنتے ہیں تو 10 میں سے 5 پر ہم عمل کرتے ہیں, 5 پر نہیں بھی کرتے ہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کئی چیزیں ہم سے رہ جاتی ہیں, کبھی کبھی خاص طور سے رہ جاتی ہیں, کبھی انجانے میں رہ جاتی ہے, تو ہمیں نہیں پتا کہ کتنا گناہوں کا ڈھیر ہم نے جمع کیا ہوا ہے. ہر انسان گناہوں میں چور ہے. اللہ تعالیٰ چاہے تو اس کے گناہوں کو, اس کے گناہوں کے جو پہاڑ ہے اس کو اڑا دے, ریزہ ریزہ کر دے. اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ایک چھوٹی سی کسی کی بات پسند آ جائے, اس پر سے اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں ڈال دے. اور کسی کی ایک بات ایسی ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو دوزخ میں ڈال سکتا ہے. کہ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ایک بات پسند آ گئی, اس کے ساری گناہوں کو اس نے, پہاڑوں کو اس پر ریزہ ریزہ بنا کر اڑا دیا. اور اللہ تعالیٰ کو کوئی ایک بات بندے کی ایسی بری لگ گئی کہ اس نے اس کی ساری نیکیوں کو اڑا دیا. ایسے انسان سے عمل ہو سکتے ہیں, کوشش کریں کہ ایسے ہم سے کبھی عمل نہ ہو, اور انسان اللہ تعالیٰ ہمارا حساب آسان لے. اس کے لیے ہمارے پاس کیا دعا ہے,
अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबन यसीरा, कि अल्लाह ताला तू हमारा हिसाब आसान कर। बीबी आयशा ने फरमाया, या रसूलल्लाह ये आसान हिसाब क्या है? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि आसान हिसाब ये है कि अल्लाह ताला किसी का अमालनामा देखे बगैर उसको अंदर डाल देगा, जन्नत में दाखिल फरमा देगा। कि कभी कभी ऐसा होता है ना कि बस ठीक है इनको लेकर जाओ। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो किसी के पसंदीदा होते हैं, तो अल्लाह ताला के जो पसंदीदा बंदे होंगे तो अल्लाह ताला उनके अमालनामे को देखेगा भी नहीं, बल्कि बगैर देखे उनको जन्नत में दाखिल फरमा देगा। कि हम जब ये बात सुनते हैं तो हमारे दिल में एक खुशी, एक तड़प पैदा होती है, काश हम भी उन लोगों में से हो जाए। अगर हम उन लोगों में से हो जाए तो कितनी ही अच्छी बात होगी कि हमारा भी बगैर हिसाब के अल्लाह ताला दाखिला फरमा देगा। लेकिन इस बात पर बैठ ना जाए कि चलो बगैर हिसाब के हम चले ही जाएंगे, बल्कि मेहनत भी करें, कोशिश भी करें, लेकिन अल्लाह ताला को राजी करने की, दिन और रात राजी करने की, रो रो कर अल्लाह ताला को राजी करने की कोशिश भी करें। और फिर कौन सी दुआ है? और एक, अल्लाहुम्मा अदखिलनिल जन्नता बिगैरि हिसाब। अल्लाहुम्मा हासिबना जब हम कहेंगे, ना जब कहेंगे नून ज़बर ना, तो ये प्लूरल में आएगा। अल्लाहुम्मा हासिबनी हम कहेंगे तो ये खुद अपने लिए आएगा, सिर्फ मेरे लिए, कि अल्लाह मुझे तो जन्नत में डाल, मेरा हिसाब आसान कर। और जब हम कहेंगे अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबन यसीरा, तो उसमें हमारे सारे लोग आ जाएंगे जिन जिन के हम इमेजिन करेंगे, हमारे सारा खानदान आ जाएगा। नून ज़बर ना में हमारे पूरे घर के सारे लोग आ जाएंगे, ये प्लूरल का सीगा होगा। तो दुआ करें तो जब भी दुआ करें तो नून ज़बर ना लगा कर करें। रब्बना आतीना हम बोलते हैं ना कि अल्लाह हमें दे, मुझे दे नहीं बोलते हम, हमें दे। तो जब भी दुआ करें ये सोच कर करें कि मैं तो अपने बच्चों के लिए भी कर रही हूँ, अपने घर वालों के लिए भी कर रही हूँ, अपने फला रिश्तेदार, फला फला देवर जेठ ननन सास, सारों के लिए मैं कर रही हूँ। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबन यसीरा, अल्लाहुम्मा अदखिलनल जन्नता बिगैरि हिसाब। अल्लाह तू हमसे हिसाब ना ले, क्योंकि अल्लाह ताला तू अगर हिसाब लेगा तो हम कहीं ना कहीं फंस जाएंगे। अल्लाह ताला हम बड़े कमजोर बंदे हैं, हमें नहीं आता अल्लाह ताला, तेरी जन्नतों तक पहुंचना हमारे लिए बड़ा मुश्किल है, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं अल्लाह ताला। हम इतने कमजोर बंदे हैं, डगमगा रहे हैं, खड़े हो रहे हैं, गिर रहे हैं, संभल रहे हैं। जैसे ही हम सीधे रास्ते पर चलने लगते हैं, फिर हमारे पांव फिसल जाते हैं, फिर हम कहीं ना कहीं चूक जाते हैं, फिर कहीं ना कहीं हमसे कोई गुनाह हो सरजद हो जाता है, फिर हमें इस बात का एहसास होता है, हम फौरन, अब ये जो क्लासें हैं, जब हम कुरान से जुड़े होते हैं, जब हम ऐसी क्लासों से, ऐसी महफिलों से जुड़े होते हैं, तो हमारे ईमान ताजा रहते हैं। हमारे बार बार जब हम कोई गुनाह करने जाते हैं तो हमारा जमीर हमें टोकता है कि नहीं नहीं ये नहीं करना, क्योंकि हमने सुना था ना कुरान में कि ये नहीं करना, तो अब हम नहीं करेंगे, अब हम ये छोड़ेंगे। और जब इंसान कुरान से दूर हो जाता है, ऐसी महफिलों से दूर हो जाता है, तो उसका ज़मीर फिर उसे ये सारी चीज़ों से नहीं रोकता। फिर उसको ज़ाहिर है कि कोई ना कोई एक उसके अगर अलार्म बजता रहे उसको, तो फिर उसके पीछे कोई ना कोई रहेगा, तो फिर वो इंसान सही रास्ते पर चलता रहेगा। अब जैसे कि हमारे बच्चों को जब हम डाँटते रहते हैं, तो वो पढ़ाई करते हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं। जैसे ही हमने उनको डाँटना छोड़ा, फिर वो थोड़े से लेज़ी हो जाते हैं। तो इस तरीके से इंसान का भी हाल वही है कि इंसान के पीछे अगर डंडा हो, तो फिर क्या हो कि वो इंसान फिर खुद ब खुद सीधे रास्ते पर चलता रहता है। और हमारे लिए क्या है कि हमारी क्लासेस, हमारा कुरान से जुड़ा रहना, हमारी ऐसी महफिलों में बैठना हमारे ईमान की इस्लाह करता है, हमारे ईमान को बढ़ाता है, हमारे अंदर शौक पैदा करता है कि अब हम यहाँ से उठे ना तो हम अच्छी नमाज पढ़ेंगे। हम यहाँ से उठेंगे ना तो अब ये काम आज तो नहीं करेंगे, आज तक हम जो करते थे, आज के बाद हम नहीं करेंगे। ये ज़रूर हमारे दिलों में ख़्याल आता है। अल्लाह ताला हमारे दिलों को धो दे, अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को साफ-सुथरे कपड़े की तरह मैल-कुचैल से पाक कर दे, गुनाहों से पाक कर दे। अल्लाह ताला हमें बगैर हिसाब के जन्नत में दाखिल फरमा दे। अल्लाह ताला हमारा हिसाब आसान कर दे, हमारा भी और हमारे अहल-व-अयाल का भी। और अल्लाह ताला हमारे जो अहले मरहूमीन तेरे पास आ चुके हैं, अल्लाह तू उनसे भी हिसाब ना लेना। अल्लाह उन्हें उन्हें भी बगैर हिसाब-किताब के तेरी आला दर्जात की जन्नतों में दाखिल फरमा देना। अल्लाह तू हमारे लिए भी वो जन्नतें लिख दे, हमें उन जन्नतों का वारिस बना दे अल्लाह ताला, और हमसे वैसे ही काम करा जैसे तू हमसे एक्सपेक्ट करता है, जैसे तू हमसे उम्मीद करता है कि एक बंदा मेरे लिए वैसे काम करे, तो हमें ऐसे रास्तों पर भेज दे, ऐसे रास्ते हमारे लिए आसान कर दे कि अल्लाह ताला हम उस रास्तों पर आसानी से हंसते खेलते चले जाएं, और इस दुनिया से जब जाएं तो तेरी रजा के साथ जाएं। आमीन या रब्बल आलमीन। वाखिर उद्दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।